أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب. يا شعيب والذين امنوا معك من قريتنا او لتعودن في ملتنا قال اولو كنا كارهين قد افترينا على الله كذبا ان عدنا ان عدنا في ملتكم بعد اذ نجانا الله منها وما يكون لنا ان نعود فيها الا ان يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق بالحق وأنت خير الفاتحين. قال الملأ الذين استكبروا من قومه: لنخرجنك يا شعيب. ان کی قوم کے متکبر سردار بولے یعنی حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم کے متقبر سردار لَنُخْرِجَنَّكَ يَا شعیب وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَكَ مِنْ قَرْيَتِنَا ہم ضرور تم کو اے شعیب نکال بہار کر دیں گے ہم تم کو ضرور نکال دیں گے اے شعیب اور ان لوگوں کو بھی جو تمہارے ساتھ ایمان لے کر آئے مین قریتی نا اپنے شہر سے اپنی اس بستی سے او لتعودن ملتی نع یا یہ کہ تم لوٹ آؤ ہمارے دین میں قال اول کننا کارحین وہ بولے یعنی حضرت شعیب بولے کیا ہم بیزار ہوں تو بھی کدیف تعینہ اللّہ قدیباً اندنفی ملتی ملتکم بادنچان اللّہ منہا بے شک ہم نے بہتان باندھا اللہ پر جھوٹا اگر لوٹ آئیں تمہارے دین میں بعد اس کے کہ اس نے ہم کو نجات دی اس سے یعنی اگر ہم تمہارے دین میں لوٹ آئیں گے تو یہ تو اللہ پر ہماری طرف سے ایک بہتان ہوگا وَمَا يَكُونُ لَنَا یقون نَعُودَ فِيهَا إِلَّا اللہ ان يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّنَا اور ہمارا کام نہیں کہ لوٹ آئیں اس میں اللہ ان شاہ اللہ ربنا مگر یہ کہ چاہے اللہ جو کہ ہمارا رب ہے وسع ربنا کل شعین علم ہمارا پروردگار سب چیزوں کو اپنے علم میں گھیرے ہوئے ہے وسیع ربنا کل شعیل علم ہمارا پروردگار تمام چیزوں کو اپنے علم میں گھیرے ہوئے ہے اللّہ توکل اور اللہ ہی پر ہم نے بھروسہ بھی کیا ہے رب افتح بیننا وبین قومنا بالحق و خیر الفاتحین اے ہمارے رب فیصلہ کر ہم میں اور ہماری قوم میں انشاف کے ساتھ اور تو سب سے بہترین فیصلہ کرنے والا ہے وقال الملاء الدین کفا من قومی طب تم شعباً قم عد اللہ حضرت شعیب علیہ السلام کا یہ قصہ چل رہا ہے حضرت شعیب علیہ السلام جلیل القدر پیغمبر ہیں جن کو قوم مدین کی طرف بھیجا گیا تھا مدین شہر کا بھی نام ہے اور ایک قوم کا بھی نام ہے حضرت شعیب علیہ السلام نے وہاں آ کر پوری قوم کو اللہ کی طرف بلایا نصیحت فرمائی اور ان کے اندر کچھ کوتاہیاں تھیں اللہ کی نافرمانیاں تھیں شعیب علیہ السلام والسلام نے ان کوتاہیوں پر ان کو ٹوکا اور ان کو روکنا چاہا ہر طرح سے ان کو سمجھایا راہ حق پر لانے کی کوشش کی برائیوں کو سمجھایا کہ یہ برائیاں ہیں ان کے قریب بھی نہ جاؤ حضرت شعیب علیہ السلام والسلام نے دعوت کے سلسلے میں پوری محنت اور جافشانی سے کام کیا ہے اور کسی بھی طرح سے آپ نے اپنی اس راہ کے اندر پس و پیش سے کام نہیں لیا ہے لیکن قوم تھی کہ اس نے شعیب علیہ صلاط و کی نا کی اللہ کی نافرمانی کی حضرت شعیب علیہ صلاط و السلام کی انہوں نے قدر نہیں کی شعیب علیہ صلاط و السلام سے ان کی قوم نے یہاں تک بھی کہا تھا کہ اگر آپ حق پر ہوتے تو آپ کے ماننے والے پھلتے پھولتے اور نہ ماننے والوں پر عذاب آتا مگر ہو یہ رہا ہے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح سے آپ کے ماننے والے رہ, رہ رہے ہیں صحیح زندگی گزار رہے ہیں اور جس طرح سے انہیں راحت اور آرام حاصل ہے نہ ماننے والے بھی بالکل اسی طرح سے زندگی گزار رہے ہیں ان کو بھی اسی طرح کا آرام اور راحت حاصل ہے اور آسائش میں وہ بھی کسی طرح سے پیچھے نہیں ہیں جو نعمتیں آپ کے ماننے والوں کو حاصل ہیں وہی نعمتیں نہ ماننے والوں کو بھی حاصل ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ دونوں فریق برابر ہیں اور دونوں فریق آرام کی زندگی گزار رہے ہیں تو بتائیے ہم آپ کو کیسے سچا مان لیں اس پر حضرت شعیب علیہ السلام والسلام نے فرمایا تھا کہ جلد بازی نہ کرو ان قریب اللہ ہمارے اور تمہارے درمیان فیصلہ فرما دیں گے تو اس پر قوم کے متقبر سرداروں نے وہی بات کہی جو ہمیشہ ظالم اور متقبر کہا کرتے ہیں قال الملع الذین استقرو من قومه لنخرجنک یا قیا شعائب و لدین من قریتنا اولتافی ملطینہ انہوں نے کہا اے شعیب یا تو تم اور جو لوگ تم پر ایمان لائیں وہ سب کے سب ہمارے مذہب میں واپس آ جائیں ورنہ تو پھر اس کا نتیجہ یہ ہوگا یعنی اگر تم نے ہماری بات نہیں مانی اور ہمارے مذہب میں واپس نہیں آئے تو ہم سب تم لوگوں کو سب کے سب لوگوں کو اپنی بستی سے نکال دیں گے انہوں نے صاف طور پر کہا لنخرجن کا یا شعائب ولدینہ امن ماں من منقریتینہ اے شعیب آپ اور وہ لوگ جو آپ کے ساتھ ایمان لے کر آئے ہیں ان کو ہمارے مذہب میں اب آ جانا چاہیے واپس اپنے پرانے مذہب میں آنا چاہیے ان کو اگر ایسے نہیں ہوا تو ہم ان سب کو آپ کو اور آپ کے جتنے ماننے والے ہیں ان سب کو ہم اپنی بستی سے نکال دیں گے منقرطینہ اللہ تعودن ففی ملتنا یہ جو بات ہے کہ ان سے کہا گیا آپ اپنے مذہب میں واپس آ جائیں تو جو شعیب علیہ السلام والسلام پر ایمان لانے والے لوگ تھے ان کے بارے میں تو یہ بات صحیح ہو سکتی ہے اور صحیح ہے کہ پہلے وہ باطل مذہب پر تھے انہی کے مذہب پر تھے شعیب علیہ السلام کی دعوت پر وہ لوگ مسلمان ہوئے ہیں اور راہ حق پر آئے ہیں اس لیے ان کے حق میں کہنا تو صحیح ہے کہ تم لوٹ کر آ جاؤ لیکن شعیب علیہ صلاحت و السلام کے حق میں کہنا کیوں کر صحیح ہو سکتا ہے لوٹ کر آؤ اس کی وجہ یہ ہے کہ دعوت سے پہلے شعیب علیہ صلاط و السلام چونکہ ان لوگوں کے ساتھ رلے ملے رہتے تھے اور انہی کے ساتھ میں زندگی گزار رہے تھے اور ان کی باتوں پر اور ان کی باطل اداؤں پر خاموش رہتے تھے دعوت کے بعد میں پھر آپ نے ان کو کہنا شروع کیا ٹوکنا شروع کیا اور رائے حق کی طرف بلانا شروع کیا تو وہ یہ سمجھے کہ پہلے چونکہ خاموش رہے ہیں اس لیے گویا وہ ہمارے مذہب ہی میں تھے اس بنیاد پر انہوں نے کہہ دیا کہ آپ کو بھی اور آپ کے ساتھ جو لوگ ایمان لے کر آئے ہیں ان کو واپس آ جانا چاہیے اپنے پہلے مذہب میں واپس آ جانا چاہیے اللہ فی ملتینا قول اولو وکنّہ قارہین حضرت شیب علیہ السلام والسلام نے جواب دیا یعنی کیا تمہارا یہ مطلب ہے کہ ہم تمہارا مذہب پسند بھی نہیں کرتے اور اس کو مقروض سمجھتے ہیں باطل سمجھتے ہیں اس کے باوجود ہم تمہارے مذہب میں داخل ہو جائیں گے اس کا مطلب یہ ہے کہ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا کہ ہم تمہارے باطل مذہب میں آ جائیں وَلَوْكُنَّا كَارِهِينَ قدیف ترعینہ علّہ ان عدنا فی ملتِ کم بادن جان اللّہ منہا تو حضرت شعیب علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی قوم سے فرمایا کہ دیکھو تمہارے باطل مذہب سے اللہ پاک نے ہم کو نجات دی ہے اس کے بعد اگر ہم تمہارے مذہب میں واپس ہو جائیں تو یاد رکھنا یہ ہماری طرف سے اللہ پر سخت جھوٹا بہتان ہوگا اس لیے یہ بات اچھی طرح ذہن نشیک کر لو کہ ہم تمہارے مذہب میں کبھی بھی واپس نہیں آ سکتے ہیں حضرت شیب علیہ الصلاۃ والسلام کے اس قول میں ایک قسم کا دعویٰ تھا کہ ہم اب تمہارے مذہب میں پھر واپس نہیں آ سکتے اور ایسا دعویٰ کرنا بظاہر ابدیت کے خلاف ہے جو مقربان بارگاہ الٰہی اور اہل معرفت کی شائع نشان نہیں ہے اس لیے ساتھ ساتھ میں آپ نے بھی فرمایا وہ محکان لنا اناودی ہا اللہ عں شاہ اللہ ربنا وسیہ ربنا کل شعین علما یعنی ہم تمہارے مذہب میں ہرگز واپس نہیں ہو سکتے سوائے اس کے کہ خدا نہ خواستے ہمارے پروردگار ہی کی مشیت و ارادہ ہماری گمراہی کا ہو جائے ہمارے رب کا علم ہر چیز کو محیط ہے ہم نے اسی پر بھروسہ کیا ہے وسع ربنا کل شعین علمہ اللہ ہی توکل ہمارے رب کا علم تمام چیزوں کو گھیرے میں لیے ہوئے ہے اللہ ہی توکلنا اور ہم نے اپنے پروردگار پر بھروسہ کیا ہے اس میں اپنے عز و ضعف کا اظہار اور اللہ پر توقل و تفویض ہے جو کمالات نبوت میں سے ہے کہ ہم کیا ہیں جو کسی کام کے کرنے یا اس سے بچنے کا دعویٰ کر سکیں کسی نیکی کا کرنا یا برائی سے بچنا سب اللہ ہی کے فضل سے ہے اللہ کا فضل انسان کے شامل حال ہوتا ہے تو وہ انسان نیکی کرتا ہے برائیوں سے بچتا ہے اللہ کا فضل شامل حال نہ ہو تو نیکی کرنا اور برائیوں سے بچنا انسان کے لیے بہت ہی مشکل ہے اسی مضمون کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح سے ارشاد فرمایا لول اللہ مہتینہ ولا تصدقنا ولا صلینا یعنی اگر اللہ کا فضل نہ ہوتا تو ہم کو صحیح راستے کی ہدایت نہ ہوتی نہ ہم صدقہ خیرات کر پاتے اور نہ ہم نماز پڑھ پاتے ربنف تحبین ابینہ قومنا بالحق و انتخیر الفاتحین اس کے بعد میں جب حضرت شیب علیہ السلام نے دیکھ لیا کہ میری نصیحت کے ان پر کوئی اثر ہونے والا نہیں ہے اور میری کوئی بات ان کو جھجوڑ نہیں رہی ہے اور یہ اپنی جگہ سے ٹس سے مس نہیں ہو رہے ہیں اسی کفر پر جمے ہوئے ہیں اسی باطل پر جمے ہوئے ہیں اور باطل کو چھوڑنے کا نام نہیں لے رہے ہیں تو اب ان کو خطاب چھوڑ کر اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائی ربنا افتح تحبین وبینہ قومنا بالحق و خیر الفاتحین اے ہمارے پروردگار اب آپ ہمارے اور ہماری اس قوم کے درمیان فیصلہ فرما دیجئے حق کے موافق اور آپ سب سے اچھا فیصلہ کرنے والے ہیں یہاں پہ لفظ فتح کے معنی فیصلہ کرنے کے آئے ہیں اس معنی سے فاتح بھی معنی قاضی بھی آتا ہے